محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حصن جميع خصاله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین اکرام، حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سیدنا معلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، تعلیم دینے والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لائے تو دیکھا کہ مسجد میں دو قسم کی محافل ہو رہی تھی، ایک مجلس ذکر تھی اور دوسری مجلس علم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں مجالس کی تعریف فرمائی اور فرمایا، دوسری مجلس پہلی مجلس سے بہتر ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس علم میں تشریف فرما ہوئے اور فرمایا، میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں. ناظرین کرام، آج ہم ایک ایسی ہستی پاک کا ذکر کر رہے ہیں، بظاہر گوشہ گمنامی میں کہوں گا، ان کے بارے میں کہ بہت زیادہ کتابیں نہیں لکھی گئیں، ان کا بہت زیادہ تذکرہ نہیں ہوا، اور جو کتابوں میں ہوا بھی تو ہمارے میڈیا پہ بعض اوقات ان کا ذکر پاک اس طرح نہیں آیا. اپنی نوجوان نسل کو، ہمارے جو ریل ہیروز ہیں، ہمارے جو وہ لوگ ہیں جن پہ ہماری تاریخ اور اسلام کی تاریخ فخر کرتی ہے، ان کو چھپایا جاتا ہے ایک سازش کے تحت. ناظرین کرام، جب خلافت ملوکیت میں بدلی تو سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کا ذکر پاک کرنا ایک دور میں جرم بن گیا تھا، حتیٰ کہ نوبت یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ ممبر کے اوپر کھڑے ہو کر اہل بیت اطہار پہ شب و ستم کیا جاتا تھا. اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس حدیث کے راوی ہیں، ایمان جو ہے اس کو ایک جلا ملتی ہے وہ سن کے، کہ انہوں نے عرض کیا کہ حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں میں موجود تھا تو آپ نے ارشاد فرمایا، علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. جب سیدنا علی کو یہ معلوم ہوا تو سیدنا علی نے فرمایا، میری محبت اور شیخین کا بغض کسی مومن کے دل میں جمع نہیں ہو سکتا. صحابہ کرام کی یہ باہمی محبت اور الفت تھی. اور ناظرین کرام، کچھ خوش بخت وہ بھی تھے جن کا ذکر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پاک سے لوگوں نے سنا، ان میں سے یہ ایک ہستی. اور جب بھی وفاداروں کی تاریخ بیان ہوگی، وفا شعاروں کی تاریخ بیان ہوگی، فداکاروں کی اور جانثاروں کی تاریخ جو ہے وہ اس کا ذکر ہوگا، تو ایک بڑا نام اس میں حضرت میثم تمار رضی اللہ عنہ کا ذکر پاک آئے گا. آج ان کی شہادت کے حوالے سے ہمارا پروگرام ہے. ناظرین کرام، یہ وہ تھے جن کو یہ سعادت نصیب تھی کہ سیدنا علی المرتضیٰ جب خلیفہ وقت تھے تو ان کا جو ساتھ حفاظتی اور خصوصی دستہ ہوتا تھا، یوں سمجھ لیں یہ اس کے رکن تھے، یہ کمانڈو تھے. اور صحیح معنوں میں سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کے
جانصار تھے، اور ان کے بارے میں سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا نے پیش گوئی فرما دی تھی پہلے ہی ایک جگہ سے گزرتے ہوئے کہ یہ درخت ہے جس کے نیچے ایک دن آئے گا اور میری محبت کی وجہ سے تمہیں یہاں پھانسی پہ لٹکا دیا جائے گا، اور تم اتنے روز تک اس پھانسی پہ لٹکے رہو گے، پھر تمہاری ناک سے، تمہارے منہ سے تازہ خون جو ہے وہ نکلے گا، پاک خون تمہاری زبان سے نکلے گا۔ ناظرین کرام، پھر تاریخ نے دیکھا کہ جب حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پتہ چلا اس دور کے ظالم حکمران کو کہ یہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کی تعریف اور اہل بیت اطہار کی محبت میں ان کی زبان رتب اللسان رہتی ہے، اسے کہا فوری ان کو گرفتار کیا جائے۔ ابن زیاد نے آرڈر کر دیا آگے، اور ان کو، یہ مدینہ منورہ میں گئے ہوئے تھے، اور واپس ان کو منگوایا۔ جب یہ آئے تو یہ خود جرت کے ساتھ ابن زیاد کے سامنے جا کے پیش ہو گئے۔ اسے کہا پتہ چلا تم علی مرتضیٰ شیر خدا جو ہیں ان کی تعریف بیان کرتے ہو، تم تبرع کرو میرے سامنے، ان کی شان میں گستاخی کرو۔ انہوں نے کہا یہ زبان تو ہر وقت بنی اس لیے ہے، اللہ نے عطا ہی کی ہے کہ یہ اہل بیت اطہار کی شان بیان کرے، سیدنا علی مرتضیٰ کی انہوں نے شان بیان کرنی شروع کر دی۔ اس نے کہا لے جاؤ اور اس کو جا کے الٹا لٹکا دو۔ دو دن تک الٹا لٹکائے رکھا، اس کے باوجود یہ سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کے فضائل بیان کرتے رہے۔ سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا نے ان کو تعلیم دی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا حافظہ دیا تھا، بڑے عالم تھے، بڑے فصیح اللسان تھے، زبان میں بڑی تاثیر تھی، لہن داؤدی تھی، قرآن حکیم کی جب تلاوت کرتے تھے کیا خوبصورت اللہ نے آواز دی تھی۔ دو روز تک جب ابن زیاد نے پتہ کیا کہ کیا حالت ہے اس کی، اسے معافی مانگی کہ نہیں مانگی، علی کی شان میں گستاخی کی کہ نہیں کی، انہوں نے کہا جی وہ تو پہلے سے بھی بڑھ کے سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کے اور اہل بیت اطہار کے فضائل بیان کرتا ہے۔ اس نے کہا پھر اب ان کو شہید کر دو، ان کو سولی پہ چڑھا دیا گیا، ان کو شہید کر دیا گیا۔ یہ بہت، اور اس کے باوجود یہ جو عاشق لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو سمجھ نہیں ہوتی دنیا والوں کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اہل بیت اطہار کی محبت میں لوگ ڈر کے نہیں جانے دیتے، وہ تو جو جگر نے کہا تھا نا کہ جو حق کی خاطر جیتے ہیں مرنے سے کبھی ڈرتے ہیں جگر، جب وقت شہادت آتا ہے دل سینوں میں رقصاں ہوتے ہیں۔ یہ تو خود وجد کرتے ہوئے جو ہے وہ اس طرف جاتے ہیں، جو ہے پھانسی گھاٹ کی طرف جاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، یہ عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت اطہار کے غلاموں کا یہ وتیرہ رہا ہے، یہ ان کی حسین روایت آج تک قائم ہے۔ اس دور میں بھی آپ نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پہ لوگ کس طرح قربان ہوتے ہیں، اور اتنے پروانے ہوتے ہیں، وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک آدمی کو مار کے معاملہ ختم ہو جائے گا۔ میں کہا کرتا ہوں کہ بگڑتا کیا ہے پروانے کا جل کر خاک ہونے سے، کہ پھر پروانے ہی کی خاک سے پروانہ بنتا ہے، لوگوں کو سمجھ نہیں ہے۔ تو سیدنا میثم تمار رضی اللہ عنہ کی شہادت کے حوالے سے میرے ساتھ شریک گفتگو ہیں آج ہمارے ملک کے بہت بڑے اسکالر ہیں، نوجوان اسکالر، کئی کتابوں کے مصنف ہیں، علامہ محمد احمد برکاتی صاحب میرے ساتھ ہیں، اور ان کے ساتھ روحانی شخصیت اور ادیب ہیں پیر قمر شکور احمد صاحب، دونوں میرے مہمان بنتے رہتے ہیں، اور تیسرے مہمان صوفی نعت خان، اپنا خاص انداز ہے، حافظ محمد بابر صاحب منقبت حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیش فرمائیں گے۔ ابتدا کر رہا ہوں جناب علامہ برکاتی سے۔ جی حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعارف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ غازی صاحب، دنیا کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو وہبی ہوتی ہیں اور کچھ قصبی ہوتی ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں پہلے وہبی ہوتی ہیں پھر اس کو قصبی میں بھی تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ وہبی اللہ تعالیٰ کی عطا ہوتی ہے، سرکار دو عالم علیہ السلام کا انتخاب ہوتا ہے، کسی اولوالعزم شخصیت کی دعا کی رہنے منت ہوتی ہے، اور قصبی جو ہے وہ اپنی محنت کے ساتھ۔ حضرت ابو سالم میثم تمار رضی اللہ عنہ، یہ ان دونوں شخصیات میں ہیں کہ جو وہبی بھی ہیں اور قصبی بھی ہیں۔ واہ، سبحان اللہ۔ کیوں وہبی؟ اس لیے ہیں کہ ان کی بشارت میرے آقا کریم علیہ السلام نے خود عطا فرمائی تھی، قسام ازل نے پہلے چن لیا، پہلے چن لیا تھا۔ اور قصبی اس لیے ہے کہ پھر انہوں نے اپنی محنت، جرت اور ہمت سے، شجاعت و بہادری سے ثابت کیا کہ واقعی میں اس چیز کا اہل ہوں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ سیدنا صدیق اکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دوست تھے وہ اللہ نے ازل میں چن لیے تھے، اور انہوں نے پھر ثابت بھی کیا کہ وہ پہلی کتابوں میں ذکر ہے سیدنا صدیق اکبر کا، سیدنا عمر فاروق، عثمان ذوالنورین، علی المرتضیٰ کا، یہ سب کا ذکر ہے پہلی کتابوں میں۔ جی
اور صرف ذکر نہیں ہے بلکہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی تو تصویر بھی کیسرے روم کے خاص کتب خانے کے خاص کمرے کے خاص بکس کے اندر سرکار کے ساتھ موجود تھی۔ اللہ، دلائل النبوت میں امام ابو نعیم نے لکھا ہے، وہ بڑا تفصیلی واقعہ کبھی بیان کریں گے۔ تو آج موضوع پہ بات کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ حضرت ابو سالم سمت مار، یہ علاقہ تھا نہروان کا، اور یہ اس دور میں سن 17 ہجری کے راؤنڈ اباؤٹ یہ فارس ایران کے زیر تحت تھا، کسرا اس کے اوپر حکومت کرتا تھا، یہ علاقہ دور فاروقی میں فتح ہوا، تو اس میں یہ بھی تھے میسم تمار۔ تو ان کو جو ہے اس وقت تک ابھی تمار نہیں بنے تھے، صرف میسم تھے، تو یہ غلاموں میں آئے، ایک عورت نے ان کو خریدا اور 20 سال تک انہوں نے اس کی خدمت کی۔ سن 37 ہجری کے اندر حضرت سیدنا عمر فاروق، حضرت سیدنا مولا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم، آپ بازار میں تشریف لائے تو ان کو کوئی فروخت کر رہا تھا۔ اچھا، تو حضرت سیدنا مولا علی پاک نے دیکھا تو اس کا مطلب ہے، کتابوں میں تو نہیں آیا لیکن دیکھتے ہی پہچان لینے کا، جو آگے آپ نے بیان کیا اس کا مطلب ہے کہ میرے آقا کریم علیہ السلام نے ان کا پورا حلیہ بیان فرما دیا ہوا، جیسے ویسے کرنے کا، جیسے ویسے کرنے کا۔ تو اسی طرح آپ نے دیکھتے ہی پہچان لیا، حالانکہ پیسے تھے وہ کسی بندے کو دیے، خریدنے کچھ اور آئے تھے، اس کو کہا پیسے سنبھال کے رکھو، میں آگے دیکھتا ہوں جو چیز اچھی لگی لے لوں گا۔ جب اس پہ نظر پڑی تو آپ نے فرمایا میں اس کو خریدنا چاہتا ہوں، بیچو گے؟ انہوں نے کہا ہاں بیچوں گا۔ انہوں نے دیکھا کہ اولو لازم ہستی ہیں تو ریٹ زیادہ ہی لگائیں گے، انہوں نے اپنی طرف سے بہت زیادہ ریٹ لگا دیا، 100 دینار سونے کا، سونے کا۔ تو جیسے ہی اس نے لگایا تو آپ نے اس کو بلایا، فرمایا چلو بھی اس کو دو۔ اس نے فوری پیسے نکال کے گننے شروع کیے تو اب وہ بیچنے والا جو تھا اس کی نیت خراب ہو گئی، کہنے لگا یہ تو میں غلط بیچ رہا ہوں، اس کا مطلب ہے اس کی ویلیو بہت زیادہ، حضرت نے کوئی بحث تکرار ہی نہیں کیا، فوری پیسے دینے لگے۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں حضرت میں بھول گیا، میں تو ویسے بات کر رہا تھا، اس کی 100 نہیں ہے، اس کی 200 ہے، 200 دینار قیمت۔ آپ نے انہوں چلو بھی 200 دے دو۔ جب دوسرا 100 گننا شروع کیا اس نے کہا جی آپ دیکھیں یہ کیسا غلام ہے، اتنا اچھا، یہ بھلا 200 والا ہے؟ تو آپ نے اور میں، پھر اس نے کہا جی یہ 300 کا ہے، آپ نے اور میں چلو 100 اور ملا دو۔ اب جب اس نے دیکھا بھی کام تو بہت تیز جا رہا ہے، انہوں نے کہا جی دیکھیں میں تو اس کو بیچنا نہیں چاہتا تھا، میرا تو یہ تھا وہ تھا، بڑی اس کی تعریفیں کر رہے، کہتے ہیں یہ اتنے کا نہیں، آپ نے لینا تو 400 سے کم نہیں دوں گا۔ بڑا بےمان تھا، ہر بات پہ بدل رہا ہے، بدل رہا ہے۔ اور حضرت مولا علی پاک فوری طور پر اس کو بات سنی، پر میں چلو اس کو 400 ہی دے دو۔ یہ تو آج کے دور کا سیاستدان لگتا ہے، ایسے ہی جو ہر روز بیان بدلتا ہے۔ وہ تو اسی وقت کھڑے پاؤں پہ بدل رہا تھا، یہ ابھی پہنچیں گے اس سٹیج پہ جو روزانہ بدل نہیں، یہ بھی روز بدلتے ہیں، وہاں کھڑے کھڑے ابھی کچھ کہا اور ابھی بدل جگہ پہ، جگہ نہیں بدلی، بیان بدل لیا۔ تو اب فوری طور پر یہ ہوا، جیسے 400 لیں گے، پھر اس کو خیال ہے یار تھا تو 100 میں بھی زیادہ، اب یہ 400 کہیں، اب میں بولا نہ تو کہیں یہ نہ ہو پیسے لے کے واپس چلے جائیں اور میرا گاگ مارا۔ انہوں نے کہا 400 وصول کیا اور لے لیا۔ آپ لے کے آ گئے، آپ نے پھر اسے بات کی، اور میں تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا میرا نام سالم۔ آپ نے اور میں نہیں، تو وہ نام بتا جو تیرے باپ نے تیرا نام رکھا ہے۔ تو وہ کہنے لگا حضرت میں تو شروع سے سالم ہی ہوں، میں جس قبیلے کی خدمت گزاری میں رہا ہوں بنی اسد کا، تو میرا نام یہی چل رہا ہے۔ فرمایا نہیں، مجھے رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے خبر عطا فرمائی تھی، تیرا نام سالم نہیں ہے بلکہ تیرے باپ نے تیرا نام میسم رکھا ہے، لہٰذا میں تجھے وہی نام لوٹاؤں گا جو میرے آقا کی زبان سے ادا ہوا ہے، آ اسے تیرا نام میسم ہے، اور رہا تو سالم کے نام سے مشہور ہے، اب یہ ہم تمہیں کنیت دے رہے ہیں، تم سالم بھی ساتھ رکھو اور میسم بھی چلے گا، ابو سالم میسم تمہارا نام ہو۔ تو اس طرح یہ حضرت کی خدمت میں پہنچا، اور 3 سال تک مسلسل حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ کی خدمت خاص میں رہا، آپ نے اس کو علوم و عرفان عطا کیے، کیونکہ سلیکٹیو آدمی تھا تو لہٰذا آپ کی توجہ بھی اس پہ بہت زیادہ ہوتی تھی، اور یہاں تک ہوتا تھا کہ حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ جب شہر سے باہر کہیں تشریف لے کے جاتے تو اس کو بھی ساتھ لے کے جاتے، کوئی اور ہوتا نہ ہوتا اس کو، بلکہ ایک دفعہ مسجد، صحیح کمانڈو تھا، کمانڈو تھا، جانثار تھا نا جی، جی جی، اور پیش گوئی کس ذات پاک نے کی ہوئی تھی، سبحان اللہ۔ مسجد جوفا کوفہ سے باہر ایک جگہ تھی، آپ وہاں تشریف لے گئے، یہ بھی ساتھ تھا، آپ نے 4 نفل ادا کی اور پھر بڑی طویل عاجزی کے ساتھ دعا کی، اور جب دعا سے فارغ ہوئے تو آپ باہر جانے لگے، ایک لکیر کھینچ دی، فرمایا ادھر رک جانا، اس سے آگے نہ آنا، میں آگے جا رہا ہوں، جو کچھ کروں گا میں واپس آؤں گا۔ کچھ دیر گزری، اس کے ذہن میں شک آیا کہ کوئی آپ کو نقصان نہ پہنچا دے، اب وہ حدود قیود بھی ٹوٹ گئیں، کیونکہ اس کو اپنی جان سے زیادہ، اپنے مقام سے زیادہ حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ کی حفاظت جو تھی وہ ان کے حرز جان تھی۔ تو یہ جیسے ہی فوری طور پر وہاں پہنچا تو دیکھا کہ حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ ایک کنواں ہے، اس کے اندر کھڑے ہوئے ہیں، اور اس کے اندر یوں لگ رہا ہے جیسے کچھ چیزیں پھینک رہے ہیں، اپنے سینے سے کچھ ڈال رہے ہیں۔ تو یہ حیرت میں پڑ گیا حضرت، یہ فرمایا میں نے تجھے روکا تھا، ادھر رکنا، آگے کیوں آئے؟ میں نے کہا حضرت میں نافرمان نہیں ہوں، لیکن آپ کی جان کا خطرہ مجھے محسوس ہوا تو مجھ سے ہو نہیں سکا، رہ نہیں سکا، میں فوری آ گیا ہوں، تو آپ یہ کیا فرما رہے ہیں؟
فرمایا اللہ تعالیٰ نے میرے سینے میں ایسے اسرار و رموز رکھے ہوئے ہیں کہ جو دنیا میں کوئی برداشت کرنے والا نہیں ہے. اللہ میرے اسرار و رموز. اور یہ جو بزرگان دین سے شروع سے بات چلی آ رہی ہے اور آپ کا اپنا فرمان بھی جس میں ہے کہ پورا قرآن پاک جو ہے فاتحہ میں اور بسم اللہ میں اور با میں اور نقطہ آپ ہیں, وہ یہاں پہ بات آ رہی ہے. آپ نے فرمایا ایسے اسرار و رموز ہیں جو کوئی لینے کے قابل نہیں ہے, اس دنیا کے اندر سنبھال نہیں سکتا ان کو, تو اس لیے میں وہ آتا ہوں یہاں پہ جگہ کھودتا ہوں, اس جگہ پہ کھڑا ہو جاتا ہوں اور وہ آ کے زمین کی سپرداری میں کر جاتا ہوں. اللہ تو اس طرح یہ انہوں نے منظر دیکھا اور مظہر دیکھا. حضرت مولا علی پاک رضی اللہ نے سب سے بڑی چیز ان کو قرآن پاک کی تفسیر سکھائی تھی. سبحان اللہ. حالانکہ مفسر قرآن بڑے تھے, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اتنے بڑے, جن کو سرکار کی دعا تھی اللہم علمہ البیان وفقہ فی الدین, ان کو یا اللہ قرآن کی تفسیر سکھا دے. ایسے مفسر قرآن کی موجودگی میں کسی اور کا تفسیر کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. بات. لیکن یہ بھی تو حضرت مولا علی پاک کی عطا تھی, یا یوں کہہ لیں کہ حضرت مولا علی کے جو اسرار و رموز تھے, علوم و عرفان تھے, وہ ان کے سینے میں منتقل ہوئے اور انہوں نے آگے دنیا کو پھیلانے شروع کر, آگے دنیا کو جی پھیلائے وہ علوم ان کی صحبت میں جی, ان کی نگاہوں میں جو آ جاتا ہے اور پھر نگاہ خاص جن پہ پڑ جائے وہ تو پھر ذروں کو آفتاب بنانے والے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت خوبصورت آپ نے آغاز فرمایا اور ابتدائیہ ارشاد فرمایا, اس میں جو حدیث حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے حوالہ سے آپ نے ارشاد فرمائی, حضرت پی نصیر الدین کی منقبت کے دو شعر میں پیش کر کے پھر اسے ایک مطلع اور ایک مقطع دونوں میں ہی احادیث کا بیان ہے. واہ. کیوں عقیدت سے نہ میرا دل پکارے یا علی. واہ. کیوں عقیدت سے نہ میرا دل پکارے یا علی, جس کے ہیں مولا محمد اس کے ہیں مولا علی. واہ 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 سبحان اللہ. اور مقطع دیکھیے, جن کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیر. واہ. جن کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیر, وہ حدیث مصطفیٰ کی روح سے ہیں مولا علی. واہ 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 سبحان اللہ سبحان جی. چونکہ حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر المومنین مولا علی مرتضیٰ کے واقف راس اور خاص آپ کی صحبت میں رہنے والے غلام ہیں, اور علوم اور اسرار باطن جو ہیں ان کا حضرت مولا علی مرتضیٰ آپ سے ذکر کیا کرتے تھے. اگر جس طرح سیدنا ابو ہریرہ نے فرمایا تھا کہ دو علوم مجھے عطا ہوئے ہیں, دوسرا بتاؤں تو میری گردن جی گردن کاٹ جائے. یہ وہ والے علوم جی وہ علوم تھے. اب ہم اگر دیکھیں تو قرآن حکیم اس بارے میں ہماری رہنمائی فرماتا ہے کہ جس طرح شریعت مقدسہ کے علوم ہیں, فقہ کا, حدیث کا, تفسیر کا علم ہے, اسی طرح ایک علم باطن بھی ہے. سورہ کہف میں ارشاد ہوتا ہے حضرت خضر علیہ السلام کے واقعہ میں, فوجد عبدا من عبادنا آتیناہ رحمتا من عندنا وعلمناہ من لدنا علما, بس انہوں نے پا لیا ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ خاص کو جسے ہم نے اپنی رحمت سے حصہ دیا ہے اور علم لدنی علم باطن سے علم عطا فرمایا ہے. یہ آیت مبارکہ اس بات کی غمازی کر رہی ہے کہ جس طرح شریعت مقدسہ اور احکامات ظاہرہ اور اس پر فقہا اور محدثین اور مفسرین اپنا کام کر رہے ہیں, اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فیض یافتگان میں اور حضرت مولا علی مرتضیٰ کے فیض یافتگان میں ایسی شخصیات موجود تھیں جن کی نظر جو ہے وہ اسرار کی کے علوم پر تھی اور وہ واقف اسرار الہیہ تھے. آصف بن برخیہ کے پاس بھی یہی علوم تھے, کے پاس اس ان علوم کا کچھ حصہ تھا. یہ قدرت مزاج بناتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نا کہ آصف بن برخیہ کے پاس ایک حصہ تھا ان علوم کا, اور علی کے پاس 73 کے 73 حصے, دانائی اور حکمت کے 73 حصے. یہ قدرت مزاج بناتی ہے, کسی کا مزاج جو ہے وہ کسی کام کے لیے ہوتا ہے. فطرت خود بخود کرتی ہے لالے کی ہنابندی. نظام کائنات جو ایک چلانا ہوتا ہے, مختلف طبیعتیں, مختلف ہر طبیعت کا اپنا ذوق ہوتا ہے. جیسے آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ کمانڈو تھے اور رازدار تھے, اور علامہ صاحب فرما رہے تھے کہ باوجود وہ لائن کھینچنے کے آپ آگے اس غرض سے چلے گئے کہ کوئی آپ کو نقصان نہ پہنچائے. یہ کمال وفا ہے اور یہ آپ کی وفاداری ہے, اور آپ کا حضرت مولا علی مرتضیٰ کی حفاظت کے نقطۂ نظر سے اپنی جان کی پرواہ نہ کرنا. حضرت میثم کے ساتھ حضرت مولا علی مرتضیٰ کو کتنی محبت تھی, اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کھجوریں فروخت کرتے تھے, شاپ تھی, اسی نسبت سے آپ کو تمار کا لقب آپ کے نام کا حصہ بنا. تمر اس کو کھجور کو کہتے ہیں. حضرت مولا علی مرتضیٰ
بسا اوقات مسجد جامع مسجد کوفہ سے نکلتے اور جا کر ان کی دکان پر رونق افروز ہو جاتے اور وہاں بیٹھ کر اس کی قسمت پہ پھر ناز کیوں نہ کرے عرش والے بھی، وہاں بیٹھ کر آپ وہ ان کو اسرار جو تھے وہ تعلیم فرماتے، کیونکہ وہ بھی حصول رزق حلال کا ایک ذریعہ تھا، اس لیے ان کا وقت ضائع کرنے کی بجائے کرم فرماتے، اور یہ کریم اور لجپال ہستیوں کی شان ہوتی ہے کہ جو اہل لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے یہ کتنے شفیق اور مہربان ہو جاتے ہیں، اور پھر کھجوروں کی تجارت جو ہے وہ اپنے محبوبوں کو کراتے ہیں، جی سیدنا بلال حبشی سے بھی کرائی تھی بے شک جی، اور جو عجبہ ہے یہ انہی کا ہی جی انہی کا، اور حضرت وہ بسا اوقات کوئی کام ہوتا تو حضرت میسم کو اس کام کے لیے بھیج دیتے، ایک دفعہ ایک دلچسپ بات پیدا ہوئی کہ ایک شخص آیا اس نے کچھ کھجوریں لیں، اور کھجوریں لینے کے بعد اس نے درہم جو تھا وہ کھوٹا یعنی اچھا نہ تھا وہ سکہ دے دیا، جب وہ لے کر چلا جناب امیر المومنین علیہ السلام نے دیکھا ملاحظہ فرمایا تو وہ سکہ صحیح نہیں تھا، آپ نے فرمایا چلیں کھجوریں بھی ایسی ہی نکلیں گی، وہ شخص گیا اور جا کر اس نے ایک کھجور چکھی تو وہ کڑوی نکلی، اور وہ واپس آ گیا اس نے کہا جی کھجوریں کڑوی ہیں، آپ نے فرمایا جیسا سکہ تھا ویسی کھجوریں، یہ لو اپنا سکہ لے جاؤ۔ تو یہ اس طرح کی کرم نوازیاں آپ کے حال پر آپ فرمایا کرتے تھے، اور اتنی دیکھیں ایمان اور ثبات جو ہے اس کا اندازہ ذرا لگائیے کہ کتنا پختہ مزاج تھا، جیسے آپ نے بھی ایک دو اشارے دیے کہ حضرت مولا علی مرتضیٰ فرما رہے ہیں کہ تمہیں پھانسی دی جائے گی اور پھانسی دینے کا سبب میری محبت ہوگی، مجھ پر گالی کرنے کے لیے مجھے برا بھلا کہنے کے لیے تجھے کہا جائے گا، تم نہیں کرو گے تو سولی پر لٹکا دیے جاؤ گے، ہم جیسا معاذ اللہ کو نسبت نہیں ہمیں غلامی کے سوا ان ہستیوں سے، لیکن ہم جیسا کو ہوتا تو وہ کہتا آقا آپ کی محبت آپ اللہ سے دعا کریں یہ مصیبت ٹل جائے، لیکن حضرت میسم کا سوال یہ ہے کہ آقا کیا میں اس وقت ثبات مجھے نصیب ہوگا، استقامت کیا استقامت مجھے نصیب ہوگی، میں کہیں اس بات سے بھٹک تو نہیں جاؤں گا، آپ نے فرمایا نہیں تم اس وقت ثابت قدم ہوگے، تو کہا میں آپ سے اسی بات کی التجا کرتا ہوں حق پر رہتے ہوئے، اگر میرے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں، اگر میری زبان کاٹ دی جائے، اگر مجھے سولی پر لٹکا دیا جائے تو یہ راہ خدا میں بہت کم ہے۔ واہ واہ واہ، یعنی معیار دیکھیں کہ کیا معیار ہے، لیکن آج کے دور میں تو جی ہم نے دیکھا ناموس رسالت پہ بھی لوگوں کو سودا کرتے ہوئے پیسے لیتے ہوئے دیکھا اور اپنے موقف تبدیل کرتے ہوئے، کسی نے کہا تھا نا کہ یہ خیرت پہ زوم کیسا کہ مقام عاشقی میں وہی کھا گئے ہیں ٹھوکر جو چلے بہت سنبھل کے، بے شک ساری عمر دین کے نام پہ روٹیاں کھانے والے اخیر پہ جا کے۔ خوبصورت جو آپ نے ایک جملہ میں کہہ دوں جو بہت خوبصورت جو بات آپ نے جس کی طرف اشارہ کیا، آپ یہ دیکھیں کہ کوفہ کتنی آبادی والا شہر تھا، اس میں میسم بھی تو اکیلا تھا، ہائے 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 قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ ہے تابدار ابھی گیسوئے دجلہ و فرات۔ جی علامہ صاحب فرات کے حوالے سے ان کی بھی بات کر دیتے ہیں، یہ ایک دفعہ فرات کے اندر ایک کشتی میں سوار تھے اور بھی ساتھ لوگ تھے، تو دور سے دیکھا آندھی اٹھ رہی ہے، تو انہوں نے دیکھا بنظر غائر اور دیکھ کے فرمانے لگے کہ یہ آندھی اٹھی ہے تو میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ امیر معاویہ کا وصال ہو گیا۔ اچھا وہ دریا میں، انہوں کا اپنی زندگی خطرے میں اور دوسروں کی بات، فرمایا نہیں وہ فوت ہو گئے، یہ بات سب نے نوٹ کی اور کچھ لوگوں نے تمسخر بھی اڑا دیا بھی یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں اپنے پاس سے گھڑ کے، تو اس کے بعد اگلے جمعے تک باقاعدہ ڈاک پہنچ گئی کہ ان کا وصال ہو چکا، اور اسی وقت ہوا ہے جس وقت وہ آندھی اٹھی تھی اور یہ نشاندہی کر رہے ہیں۔ تو ان کو اللہ تعالیٰ نے جو علوم باطنی اہل بیت اطہار سے عطا کیے تھے، ایک مرتبہ جب یہ مدینہ منورہ میں ام المومنین حضرت سیدہ ام سلمہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا کی خدمت میں حاضر ہوئے، بڑی شفقت فرماتی تھی بہت زیادہ ام المومنین بہت زیادہ، اور یہاں تک ہوا کہ جب یہ ان کی خدمت میں حاضر ہوئے انہوں نے اپنا تعارف کروایا تو ماں جی نے ان کے اوپر بہت زیادہ شفقت فرمائی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں تک فرمایا عربوں کا یہ ایک محبوب طریقہ تھا کہ جس کے ساتھ زیادہ محبت اور اپنائیت دکھانی ہوتی، شفقت دکھانی ہوتی، تو اس کے لیے وہ خوشبودار تیل مہیا کیا کرتے تھے۔ اچھا جس کو خوشبودار تیل لگاتے یا خوشبو ویسے لگاتے اس کا مطلب یہ محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ آپ نے ایک بچی کو بلوایا اور فرمایا بھی چلو اس کی نا داڑھی کے اوپر یہ والا خوشبو والا تیل لگا دو، انہوں نے تیل لگایا، جب لگا تو انہوں نے کہا یہ تیل لگا دیا، آج یہاں سے تیل لگایا اور مجھے پتہ وقت آئے گا یہ داڑھی میرے خون کے ساتھ رنگین ہوگی آل بیت کی محبت کی وجہ۔ اللہ سیدنا علی مرتضیٰ نے یہ فرما دیا تھا نا، فرما دیا ایک دن آئے گا یہ درخت ہوگا
اس پہ تمہیں لٹکایا جائے گا اور تمہاری داڑھی جو ہے وہ تمہارے خون سے رنگی ہوگی. وہ لوگ تو جی ان کی نظر لوہے محفوظ پہ ہوتی ہے نا. اور پھر اللہ کے مقربین کی, مجھے بریک لینی ہے علامہ صاحب, میں آؤں گا تو ذکر پاک جاری رہے گا. ناظرین اکرام, یہ وہ فداکار, وہ جانثار, اور یہ کمال ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے جانثار, فداکار اور جیسے عاشق نصیب ہوئے, وہ نہ تاریخ کے اوراق اس کا کوئی متبادل لا سکے, نہ آسمان کی آنکھ نے اس طرح کے دیکھے. اور پھر یہی بات اہل بیت اطہار کے غلاموں میں بھی تھی, ان پہ بھی جو لوگ جو وہ حبیب ابن مظاہر جیسے لوگ جو جس طرح فداکار ان کو نصیب ہوئے, اور جس طرح لوگ نے میدان کربلا میں امام علی مقام کی محبت میں جانیں دی ہیں, اور امام نسائی نے سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کی محبت میں جس طرح تکلیفیں برداشت کی ہیں, ممبر سے ان کو اتار کے جس طرح مارا گیا, لہو لہان کیا گیا, اور بعد میں پھر ان کی کچھ عرصے کے بعد شہادت ہو جاتی ہے. تو یہ فداکاروں کی ایک تاریخ ہے, اور یہ تاریخ جو ہے جب آدمی پڑھتا ہے, میرے ذہن میں تو وہ سارے اسماء پاک, جناب عمار بن یاسر, پھر حضرت سمیہ کا واقعہ, دلال حبشی نے کیا قربانیاں دی ہیں, جناب زید نے, جناب خبیب جن کو پھانسی پہ چڑھایا گیا, ٹکڑے کیے گئے, خباب بن ارت جس طرح ان کو سزائیں دی جاتی تھی, یہ ایک تاریخ ہے, زیاد بن سکن, سب یہ تاریخ, جیسے فداکار دین اسلام میں آئے اہل بیت اطہار سے محبت کرنے والے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام, ایسے دنیا میں کسی کو میسر نہیں آئے. یہ فداکار جن کا ذکر پاک آج ہم کر رہے ہیں, مجھے یقین ہے ان کی روح تو خوش ہوئی ہوگی, لیکن علی المرتضیٰ شیر خدا بھی بہت خوش ہو رہے ہیں, ام المومنین سیدہ ام سلمہ بھی خوش ہو رہی ہوں گی, مکین گنبد خضرا صلی اللہ علیہ وسلم بھی خوش ہو رہیں گے. اس مبارک ماحول میں آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ناظرین کرام, سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے حضرت میثم تمار رضی اللہ عنہ کو فرمایا تھا کہ تم اسلام میں پہلے شخص ہو گئے جن کے منہ میں لگام ڈالی جائے گی. ناظرین کرام, جیسا گھوڑے کے منہ میں لگام ڈالتے ہیں, یہ لگام ان کے منہ میں ڈالی گئی, اور اس کے باوجود یہ کوشش کر رہے تھے فضائل بیان کرنے کی, تو پھر ان ظالموں نے, درندوں نے ان کی زبان جو تھی اس کو بھی کاٹ دیا تھا. لیکن یہ زبان کاٹنے سے, یہ گلے کاٹنے سے کبھی کو رکتے ہیں؟ ان کا عشق جو ہے اس کو کوئی روک سکتا ہے؟ ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں, دبی ہے آگ جگر کی مگر بجھی تو نہیں, جفا کی تیک سے گردن وفا شعاروں کی, کٹی ہے بر سر میدان مگر جھکی تو نہیں. جی علامہ صاحب فرما رہے تھے. جی حضرت میثم تمار رضی اللہ عنہ, ان کے حوالے سے جو میں عرض کر رہا تھا کہ ماں جی نے ان کے اوپر شفقت فرمائی, اور انہوں نے یہ کہا کہ میری جو داڑھی ہے یہ ابھی خون سے رنگی رنگین ہوگی. جو یہاں پہ آپ, مطلب عرض کرنے کا یہ تھا کہ آپ کتنی محبت سے یہاں تیل لگوا رہی ہیں, اور یہ وقت آئے گا کہ لوگ اس داڑھی کو خون سے رنگین کریں گے. ابھی پیر صاحب نے یہ پہلے بات فرمائی تھی, اور بہت اچھی بات فرمائی تھی کہ انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ دعا کریں کہ وہ مصیبت ٹل جائے. پیر صاحب ساری باتیں اچھی کرتے ہیں. ہاں جی ظاہر ہے جی, آپ نے کہا ایک بات تو میں جس کا ریفرنس کے طور پہ پیش کر رہا ہوں, ایسی دل لگی آپ سے کر رہا ہوں جی. تو اب یہ ہوا کہ آپ دیکھیے کہ یہ ساری کی ساری صورتحال ہر اس ہستی کو حاصل ہے جس کے بارے میں خود سرکار نے یا حضرت مولا علی پاک نے یا کسی نے بھی کوئی پیشین گوئی فرمائی. حضرت امام علی مقام کے لیے سرکار نے ولادت کے ساتھ ہی فرما دیا تھا زندگی بھر یہ نہیں کہا کہ وہ مصیبت ٹل جائے. حضرت مولا علی پاک جب ایک دفعہ زخمی ہوئے تو لوگ پریشان ہو گئے کہ آپ وصال فرمانے لگے, فرمایا نہیں بیمار ہوئے تھے, بیمار ہوئے تھے, تو فرمانے لگے کہ میں اس سے نہیں مروں گا, میرے آقا نے جو فرمایا تھا سر پہ زخم لگے گا اور اس کا خون میری داڑھی کو رنگین کرے گا تب میں درجہ شہادت پہ فائز ہوں گا. اس طرح کی بے شمار جو ہیں وہ ہمارے پاس دلیلیں موجود ہیں جن کے اندر یہ کہ جس جس کو جو جو کہا وہ ہوا, لیکن انہوں نے زندگی بھر اس کو ٹالنے کی, دور کرنے کی دعا کے لیے نہیں کہا. برا بن مالک, برا بن مالک جب وہ اس سے تھا, کیا نام تھا وہ جو جس نے نبوت کا دعویٰ کیا, مسلمہ قذاب سے جب جنگ تھی, انہوں نے صحابہ کو مجھے اٹھا کے اندر پھینک دو, تو انہوں نے کہا اندر پھینکیں گے, اندر ان کی فوج ہے, وہ آپ کو فوری شہید کر دیں گے. کہنے نہیں مجھے یہ شہید نہیں کر سکتے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا جب مصر فتح ہوگا تو تم مالے, تمہیں مال غنیمت میں سے حصہ ملے گا, اس لیے میں. یہ صحابہ کی عقیدہ کمال ہے, عقیدہ کمال ہے. آئے آئے جی. اور پھر یہ دیکھیے کہ جب یہی حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی خدمت میں آئے, تعارف ہوا, حضرت عبداللہ بن عباس ان کے چہرے کو دیکھ کے بہت خوش ہوئے. جب تعارف ہوا تو انہوں نے کہا ابھی تم نے کیا کیا سیکھا ہے؟ تو انہوں نے عرض کیا یہ آپ کی شہادت سے چند دن پہلے کی بات ہے. انہوں نے کہا کہ حضور میں نے مولا علی پاک رضی اللہ عنہ سے تنزیل قرآن سیکھی ہے, قرآن پاک کی تفسیر سیکھی ہے, فرمایا اس میں سے بیان کرو. جب انہوں نے وہ اسرار و رموز بیان کرنے شروع کیے تو آپ نے ساتھ ہی کاتب بلوا لیا, فرمایا یہ لکھتے جاؤ.
کمال یہ ہے کہ یہ کون آرڈر دے رہے ہیں جن کو مفسر قرآن میرے آقا نے بنایا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لکھو، اور وہ لکھتے گئے لکھتے گئے، پھر انہوں نے جا کے جب یہ بات کہی نا اپنی موت کے، جب موت کا بیان آیا قرآن کی تفسیر میں، وہاں اپنا بھی ذکر کر دیا کہ میں اس طرح مروں گا، تو فرمایا روک دو، یہ تو باتیں شاید کہانی سے کر رہا ہے، تو انہوں نے کہا نہیں حضرت ابھی اس کو نہ روکیں، انہوں نے کہا ضائع کر دو، فرمایا ضائع بھی نہیں کریں، کیوں؟ انہوں نے کہا چند دن دے دیں، جو میں نے کہا اگر پورا ہو جائے تو ان کو بچا لیں، نہ پورا ہوا تو ضائع کر دیں۔ واہ واہ، تو پھر وہ واقعی اسی طرح ہوا کہ جب آپ مکہ مکرمہ سے نکلے ہیں، آئے ہیں قادسیہ میں، پہنچ کر آپ کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا، اور یہاں پر یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ آگے پھر شہادت کا مسئلہ آپ کا آیا۔ اچھا جی، اپنا پیر صاحب یہ واقعہ کربلا سے پہلے شہید ہو گئے؟ یہ واقعہ کربلا سے 10 دن پہلے آپ کی شہادت ہوتی ہے۔ اچھا، اس سے پہلے جب ابن زیاد آیا ہے نا، تو چونکہ آپ حضرت مولا علی مرتضیٰ کے فضائل بیان کیا کرتے تھے، اس حضرت مسلم کے ساتھ بھی رہے کچھ عرصہ، تو وہ اس صورتحال کو وہ برداشت نہیں کر پا رہا تھا، یعنی اس کا ٹارگٹ ہی جو اس نے اچیو کرنا تھا وہ یہ تھا کہ اہل کوفہ کی محبت ان ہستیوں سے ختم کی جائے، تبھی ٹارگٹ پورا ہوتا تھا۔ اس لیے اس نے جو چند انتہائی وفا شعار اور مخلص لوگ جن کو چن چن کر، جن کے نام اسے دیے گئے انٹیلیجنس کی طرف سے، گرفتار کروایا تھا، ان میں حضرت میسم بھی شامل تھے۔ ان کو پہلے گرفتار کروایا گیا، جیل میں رکھا گیا، اور جب جیل میں ان کا یہ شرح صدر اور ان کا یہ علم کا سلسلہ شروع ہوا، تو اس کو خبریں ملیں کہ وہ تو جیل میں بھی اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ وہی انہوں نے مزار ابن حبیب ابن مزار جی جی کہا کہ تم بچ جاؤ گے جی تو میرے آقا دیا جائے گا تمہاری شرح، مختار سخفی سے کہا، نہیں ان کو بھی کہا؟ نہیں، وہ ویسے جیل کے علاوہ گفتگو ہو رہی تھی، انہوں نے کہا کہ اس کو مختار سکھوی ہوگا، تم بدلہ لوگے بعد میں جا کے، اور تم ابن زیاد کو جو ہے اس کا سر کاٹو گے۔ سر کاٹ، ہاں جی جی۔ جب اس طرح انہوں نے اس کی خبر دی اس مختار کو کہ تم ابن زیاد سے بدلہ لوگے، اس کا سر کاٹو گے، اور اس کا سر کو روندو گے، تم اپنے پاؤں سے روندو گے، وہ تمہارے سامنے پڑا ہوا ہوگا، یہ ساری باتیں انہوں نے بتائیں۔ اور پھر جب آپ کا یہ سلسلہ تبلیغ اور سلسلہ واز آگے بڑھتا رہا، تو ابن زیاد کو یہ خبریں ملتی ہیں، پھر وہ جیل سے نکالتا ہے اور نکال کر آپ کو مخاطب کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تم کسی طرح علی سے اظہار برد کرو۔ انہوں نے کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، اس نے کہا میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، انہوں نے کہا یہ سب کچھ تو مولا مجھے پہلے بتا گئے ہیں، اور میں اس کے لیے تیار ہوں، اور میں اس محبت میں اس کو بہت کم سمجھتا ہوں۔ یہ اس جرأت کا جو ہے وہ اظہار جب انہوں نے فرمایا، انہوں نے کہا تو مجھے کیا ڈرا رہا ہے، مجھے تو اس درخت کی، کھجور کے درخت تک کی نشاندہی کی گئی ہے جس کے ساتھ تو مجھے لٹکائے گا، تیرا نام تک مجھے بتا دیا گیا ہے، یہ ساری باتیں میرے علم میں ہیں۔ اور یہ دیکھیں ان کا یہ جاویدانی والے، وہ ہرگز نمیرد آنکھ دلش زندہ شد بعشق، سب تست بر جریدائے عالم دوا میں ماں، یہ جو لوگ ہیں یہ اس زندگی کو کتنی اہمیت دیتے ہیں، ان کی تو نظر آخرت کی سربلندی اور سرفرازی پہ ہوتی ہے نا جی۔ خود کشتگانے خنجر تسلیم را، ہر زمان از غیب جانے دیگر است، ان کو ہر لمحہ اللہ کی طرف سے ایک نئی زندگی جو ہے وہ عطا ہوتی ہے۔ تو ان کی نظر اہل معرفت کے سرداروں میں سے ہیں، آپ کی جو شان ہے حضرت میسم تمار اہل معرفت کے قافلہ سالاروں میں سے ہیں، آپ کی شخصیت جو ہے قافلہ سالار معرفت، رازداروں کے قافلہ سالار۔ یہ رازداروں میں یہ ہوا کہ آپ نے حبیب بن مظاہر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بات کی، تو ان کی گفتگو ان کے ساتھ ہوئی، تو وہ کہنے لگے اس وقت، لوگوں سن لو، معاملہ یہ ہوگا کہ ایک شخص حلیہ ان کا بیان کرے ان کی موجودگی میں دوسروں کو، یعنی کہ ایک شخص ہے وہ بوڑھا ہے، سر کے آگے سے بال جھڑ چکے ہیں، ان کا وہ نقشہ پورا بیان کر کے وہ کہنے لگا کہ وہ ہوگا جو حب اہل بیت میں صلیب دیا جائے گا، جس کو سولی دیا جائے گا، اور وہ پھر بھی محبت اہل بیت نہیں چھوڑے گا۔ تو انہوں نے کہا بھی اچھا میرے راز بتاتے ہو تو تمہارے کیسے بچیں گے۔ اچھا، تو انہوں نے پھر ان کا حلیہ بیان کرنا شروع کر دیا، فرمانے لگے کہ لوگوں تم بھی سن لو ایک بات میری بھی، اور وہ یہ ہے کہ ایک شخص ہے، اس کا چہرہ سرخ رنگ کا ہے، اتنی عمر ہے اس کی، وہ سارا ان کا بیان کر کے کہنے لگے کہ وہ حضرت مولا علی پاک کے فرزند کے ساتھ مل کے ان سے پہلے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دے گا۔ تو اس میں یہ تو بات ہوگی ان کی بتانے کی، لیکن غازی صاحب قابل غور مقام یہ ہے کہ ان دونوں ہستیوں کو، مطلب کہ جو بھی ان پاک ہستیوں کے پاس رہتا تھا ان کو علم باطنی نصیب ہو جایا کرتے تھے۔ آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ نبی کو نہیں پتا کون کہاں مرے گا، اور اس پہ وہ قرآن پاک سے آیات سے استدلال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ تو غلاموں کے غلام ہیں،
واہ واہ واہ، اور وہ ایک دوسرے کی موت کی کیفیت بھی بیان کر رہے ہیں، اور اسی لیے عمر بن حریث کو آپ کہا کرتے تھے فرمایا میں تیرا مہمان تیرا ہمسایہ بنوں گا، تو وہ کہنے لگا میرے تو ادھر کو مکان نہیں ہے تو آپ کیسے ہمسایہ بنو گے، پھر تین چار دفعہ انہوں نے کہا دیکھنا میں ان قریب تمہارا ہمسایہ بننے والا ہوں، اور وہ یہ تھا جب آپ نے بیان کیا کہ یہاں درخت ہے اور اس درخت کے پاس جو مولا علی پاک نے نشاندہی فرمائی تھی آپ وہاں جایا کرتے تھے اور نفل ادا کیا کرتے، اس کو پانی بھی دیتے تھے، پانی دیتے تھے نفل ادا کرتے تھے، بلکہ یہ تو بزرگوں کا طریقہ رہا جس کو یقین ہو جائے کہ میری موت یہاں پہ ہے وہ وہاں پہنچ کر ضرور اپنی عبادت اور ریاضت اور بندگی کا اظہار کرتا تھا۔ بلکہ تاریخ الکبیر میں امام بخاری نے حضرت بشیر بن کعب ادوی کا اور دیگر کئی کا معاملہ بیان کیا، اپنے وصال سے پہلے اپنی قبریں کھود کر وہاں قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ تو اس طرح یہ محدثین کا طریقہ رہا ہے۔ اب یہ جب وقت آیا تو اس نے عبیداللہ ابن زیاد نے وہ سارے جتنے بھی درخت تھے عذر وہ سارے بیچ دیے، کھجور کے جتنے درخت لگے ہوئے سب اب وہ کاٹنے شروع ہو گئے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو بلایا، بیٹا یہ کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا ابا جی آپ تو کہا کرتے تھے کہ میں یہاں مروں گا، یہ تو سارے اس وقت کٹوائے جا رہے ہیں۔ آپ نے فوری طور پر فرمایا یہ لو، ایک آپ نے ان کو میخ دی، فرمایا اس میخ کے ساتھ جا کر اس درخت کے کسی ٹکڑے پہ میرا نام لکھ کے آؤ۔ اچھا، اب اس درخت کی کیفیت یہ تھی کہ وہ جس کو بیچا گیا تھا نجار کو، اس نے اس درخت کے کھجور کے چار ٹکڑے کر دیے ہوئے تھے۔ اچھا، اور ایک ٹکڑے پہ آپ نے فرمایا میرا نام لکھنا، وہ نشاندہی ٹکڑے کی بھی آپ نے کی۔ جب اس کی نشاندہی کی اور فرمایا اندر میخ رکھ کے اس کو ملا دو، گاڑ دو آپس میں، پھر جب وقت آیا آپ کو وہاں سے صلیب دی گئی، تو جب اس درخت کو کھولا گیا تو وہ وہی درخت تھا جس پہ آپ نے اپنا نام لکھا۔ اللہ، تو یہ لوگ راہ وفا میں اپنی جان کا نذرانہ کتنا مسکرا مسکرا کر اور کتنے تیقن کے ساتھ پیش کر رہے ہیں کہ ہم جن سے محبت کر رہے ہیں وہ ہماری محبتیں دیکھ رہے ہیں۔ نظر تو الہ بلاد اللہ جمن کا خردلتن علی حکم اتصال، حکم اتصال، سبحان اللہ۔ تو یہ تو غوث پاک رضی اللہ عنہ اس کے چار صدی بعد آئے ہیں، تو جو سیدھے سیدھے فیض لے رہے ہیں۔ اچھا، اب یہ دیکھیے فیض وہی ہے، فیض وہی ہے چاروں صدیاں۔ اچھا، فیض پرانا نہیں نہ ہوتا، لوگوں کو یہ بہت غلط فہمی ہو جاتی ہے۔ جو کم نصیب لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں، کل ہی میں ایک مولوی کی سن رہا تھا وہ کلپ، وہ کہہ رہا تھا نعوذ باللہ، کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں، اپنی قبریں ہم نے زندہ ہیں، یہ کیسے ہیں، فلاں ہیں اس پہ۔ اب میں نے کہا اس بیچارے کو یہ سینس ہی نہیں، اس کو پتہ ہی نہیں۔ فیض جو ہے وہ، کل حافظ صاحب میرے ساتھ تھے، میں نے بیان کیا، میں نے کہا رحمت سوتی نہیں ہے، نہ رحمت منقطعیں ہوتی ہیں ایک لمحے کے لیے، جس دن ہوگی اس دن تو قیامت آ جائے، قیامت آ جائے اسی طرح۔ اور یہ تو اصل میں جو بات ہے نا، یہ تو ازل سے ہے۔ تاریخ ابن عساکر میں امام ابن عساکر نے تاریخ مدینہ دمشق کے اندر یہ بیان کیا ہے کہ اس کے راوی بھی حضرت میثم تمار ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت مولا علی پاک رضی اللہ نے فرمایا کہ ازل سے اللہ نے وعدہ لے لیا تھا مجھ سے بھی اور مومنوں سے بھی کہ ہم کبھی کسی فاسق و فاجر سے محبت نہیں کریں گے، اور فاسق و فاجر کا بھی یہ وعدہ ہو چکا تھا کہ وہ ہم سے محبت نہیں کریں گے۔ یہ امام ابن عساکر نے روایت دی اور حضرت میثم تمار کے حوالے سے دی۔ اور اب آپ یہ دیکھیں کہ آج جو کہتے ہیں مولا علی سے محبت نہیں، یا اس وقت نہیں کرتے تھے، تمہارا تو ازل سے فیصلہ ہو چکا ہے، تم کیسے محبت کر سکتے ہو؟ ازل کا لکھا ہوا تم مٹا نہیں سکتے۔ یہ وہ نعمت ہے، یہ وہ دولت ہے۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ ایمان دربار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خیرات کا نام ہے جو اہل محبت کو عطا ہوتا ہے۔ اہل بیت اطہار کی محبت وہ جوہر ہے، وہ قیمتی موتی ہے جو ہار اما شما کو نہیں مل سکتا۔ اس کے لیے بھی خاص یہ کرم ہے ان کا، وہ انہوں نے ہمیں سلیکٹ کیا ہوا ہے۔ اور اسی وجہ سے ان کے چار بیٹے تھے حضرت میثم تمار کے، اور چاروں ہی محدثین تھے۔ اللہ، اس کے بعد آگے پھر آگے پھر آگے چار نسلیں ان کی چاروں بیٹوں سے مسلسل محدثین کی بنی۔ سبحان اللہ، سبحان، اتنے فیوز و برکات جو ان کے ذریعے۔ دیکھیں، میں تو یہ بات کہتا ہوں کہ ہم جو بول رہے ہیں، جو ہمیں کتابوں سے مل رہا ہے، وہ چلتے چلتے باتیں تو انہی کی آ رہی ہیں، تو فیض تو انہی کا آج تک بھی پہنچ رہا ہے۔ اور اگر ان کی یہ باتیں نہ ہو، ہم کسی یورپین کی یا کسی اور کی اس طرح کی باتیں کیوں نہیں کرتے؟ اور پھر لطف کیوں نہیں آتا، روحانیت کی تسکین کیوں نہیں ہوتی؟ ان کے ساتھ اسی لیے ہوتی کہ اصل میں یہ صرف ذکر نہیں ہوتا، بلکہ جب ذکر کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ علم و عرفان، جو عرفان خداوندی نصیب ہوتا ہے، وہ منزل ملتی ہے۔ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، یہ اس منزل تک لے جانے کا ذریعہ ہے ان کا ذکر خیر۔ حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے کئی مقامات پر جو ہیں وہ پیشین گوئیاں بھی فرمائیں۔ ان میں سے ایک تو آپ نے یہ فرما دی تھی، جب وہ مختار بن ابی عبید سقفی سے آپ نے فرمایا تھا تو چھوٹ جائے گا، تو اس نے کہا تھا میرے چھوٹنے کی بات کرتے آپ اپنی کریں، فرمایا میں شہید ہو جاؤں گا۔ انہوں نے کہا یہ میرے بارے میں کہہ رہے اور اپنے بارے میں؟ انہوں نے کہا نہیں، میں خود نہیں کہہ رہا، جو مجھے بتایا گیا میں وہی کہہ رہا ہوں۔ واہ واہ۔ اور یہ وہی بات حضرت سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تعبیر بتائی تھی، اور وہ ساری کی ساری جھلک جو ہے وہ
یہاں پر نظر آ رہی ہے, اور یہ ہے کہ انہوں نے خواب پہ بتائی تھی, انہوں نے بغیر خواب کے بتا دی. جی پیر صاحب, یہ آپ کا تو شعبہ ہے. جی میں اس پہ عرض کرتا ہوں, ایک شعر آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں. عقل والوں کے نصیبوں میں کہاں ذوق جنوں, عشق والے ہیں جو ہر چیز لٹا دیتے ہیں. حضرت میسم کی دیوانگی طے کر گئی کتنے مقام. عقل جس منزل میں تھی اب تک اسی منزل میں ہے. حضرت میسم تمار کا جامع مسجد کوفہ کے باہر روضہ مبارک ہے. اب ذرا اس کو تھوڑا سا غور کے ساتھ, آپ چونکہ زیارت کا شرف آپ کو حاصل ہے, میں عرض کر رہا ہوں, تھوڑا سا غور کے ساتھ دیکھیں کہ درمیان میں جامع مسجد کوفہ ہے, ادھر ابن زیاد کا کے دربار کے وہ کھنڈرات ہیں, درمیان میں جامع مسجد کوفہ ہے اور ادھر حضرت کا میسم تمار کا روضہ مبارک ہے. یعنی وہ کھنڈرات کیا منظر پیش کر رہے ہیں, اور آپ کا روضہ مبارک آج بھی مرجع خلائق اور مرکز فیوض و برکات ہے. شب و روز اتنی یعنی روحانیت وہاں بٹھتی ہے. وہ آپ فرما رہے تھے فیض پرانا ہو جاتا ہے, فیض پرانا آپ نے نشاندہی غلطی کی, فیض پرانا نہیں ہوتا. یہ مراکز تو قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے جائے امن سکون اور راحت و رحمت کی جو مقام ہے, بڑھتا جاتا ہے. جی دادا جی بے شک, پہلے دیکھے نا آج سے 40 سال پہلے کتنے لوگ آتے تھے, بے شک 20 سال پہلے کتنے, آج یہ دن بدن بڑھ رہا ہے. مدینہ منورہ آپ کو یاد ہوگا, لوگ جاتے تھے یا عمرے کے لیے لوگ جاتے تھے حج کے لیے, تو پورے پورے علاقے کے لوگ جاتے تھے سلام کرنے, وہ کہتے تھے جا رہے ہیں, کوئی ایک بندہ جاتا تھا علاقے سے. اب آپ دیکھیں کہ جی شب و روز جگہ نہیں, سیٹ نہیں. بے شک صحیح فرمایا. تو یہ فیض جو ہے ان کا آج بھی, حضرت میسم تمار کا وہ شہید ہیں, اتنی عظمت والی شہادت انہوں نے پائی ہے, تو وہ شہید کا تو قرآن حکیم اعلان فرما رہا ہے کہ ان کو نہ وہ مرتے ہیں نہ وہ اس دنیا سے ان کا تعلق, ان کو جنت میں رزق گمان بھی نہیں کرتا. اندر ربہم یرزقون, وہ اپنے رب سے رزق پا رہے ہوتے ہیں. شہید اس دار فانی میں, حفیظ جلندری کمال کی باتیں کہیں, شہید اس دار فانی میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں, زمین پر چاند تاروں کی طرح تابندہ رہتے ہیں. وہ تابندگی آج یہ جو روشنی مل رہی ہے آج کے دور میں بھی ہم بات کر رہے ہیں, لیکن پیر صاحب یہ بڑی سازش ہو رہی ہے. آپ دیکھیں سیرت کا چیپٹر نکالا جا رہا ہے کتب سے, ہمارے خلفائے راشدین کا, امہات المومنین کا, جو میدان کربلا کے شہداء کا, اس طرح کا ہماری اپنی تاریخ, محمد بن قاسم بلایا جا رہا ہے, صلاح الدین ایوبی, سلطان محمود, اللہ تعالیٰ کا وغیرہ. اپنا ایک نظام ہے اللہ تعالیٰ کا, اگر ادھر نصاب سے نکالا جا رہا ہے تو ادھر صبح نور بھی شروع ہے اور آپ کی ڈیوٹی بھی ہے لگی ہوئی. جی یہ اپنا نظام ہے اس کا, کہ جس کے حصے میں وہ نعمت عطا کرتا ہے. وہ میں کل ہی ایک حکمران خاندان کے صاحب کی کوئی بات سن رہا تھا کل ٹیلی ویژن پہ, تو بار بار کہتا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم, اللہ نے یہ چاہا, اللہ نے. میں نے کہا اللہ نے یہ چاہا, اس وقت کہتے تھے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت پہ حملہ نہ کرو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اشاق ہیں ان کے ساتھ ظلم زیادتی بند کرو, اور یہ جو لکھا ہوتا تھا درود پاک جو موٹر وے سے ہٹایا گیا, چوکوں سے ہٹایا گیا, صلاۃ والسلام علیہ, اذان پہ پابندیاں لگا رہے ہو کہ جی اذان کی آواز نہ آئے, فلان ہے, جب یہ کر رہے ہو اب رب یاد آتا ہے. دوسری پڑھنے میں پرچے کاٹے گئے, علماء کہہ دیے, اب بڑا اللہ یاد آ رہا ہے. اللہ اسی کا ہے جس کے اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ ایک بہت بڑی نا جی ایک غلط فہمی ہے, اور یہ ابلیسی غلط فہمی ہے کہ اللہ یاد رہتا ہے جس نے خدا شناس کیا ہے, اس کی ذات پاک جو ہے اس کی طرف توجہ نہیں رہتی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ مشہور واقعہ جس کو علامہ اقبال نے بھی نظم کیا, کہ آپ سے جب پوچھا گیا کہ سب سے زیادہ محبت کس سے ہے, تو کہا میں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتا ہوں. لوگوں نے کہا کہ محبت خدا سے ہونی چاہیے, فرمایا آقا کی معرفت عطا کرنے سے پہلے وہ بھی عرش پہ تھا, ہم بھی عرب میں تھے, ہمیں کوئی پتہ نہ تھا کہ ہمارا کوئی خدا ہے. جس ذات نے خدا شناس کیا ہے ہم پہلے اس سے محبت کریں گے, پھر اس کے بتائیں گے. اور دوسرا سمجھیں, من رانی فقد را الحق, سبحان اللہ, مظہر ذات خدا ہے, ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری ہستیوں کا طریقہ تو یہ ہے کہ وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ خدا جس کے ذریعہ سے عطا ہوا ہے, جنہوں نے معرفت عطا کی ہے, ان کے سے محبت کرنا بھی عین خداوند لم یزل سے محبت ہے. سنائیں نا, با خدا خدا کا یہی خدا, خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مقر, جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. یہ بلا شبہ حقیقت ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک کا اور تمام صحابہ کرام علیہ مریدوان نے
ایک علمی نقطہ آپ کی موجودگی میں عرض کرنا چاہتا ہوں. جن کو یہ معرفت نصیب نہیں تھی ان کو منافقین میں شمار کیا گیا، ان کو صحابہ میں شمار نہیں کیا. واہ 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 واہ، بہت شکریہ علامہ صاحب آپ کا بھی، پیر صاحب آپ کا بھی شکریہ، اور حافظ محمد بابر صاحب کا ایڈوانس شکریہ. ناظرین کرام، کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا ہے. مکان کو زلزلے سے محفوظ رکھنے کا یہ عمل ہے. مکانات کو زلزلے اور آفات سے محفوظ رکھنے کے لیے مکان کی پیشانی پر اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا ظاہر ہو لکھنے سے وہ مکان زلزلے سے محفوظ رہے گا. شرط یہ ہے کم از کم 11 مرتبہ درود پاک کوئی بھی جو آپ کو آتا ہو وہ ضرور پڑھیں یہ لکھنے کے وقت. سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں، جو شک قطع رحمی کرتا ہے اس کے پاس بیٹھنے سے پرہیز کرو، اس لیے کہ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر قطع رحمی کرنے والے پر لعنت کی گئی ہے. ناظرین کرام، اللہ کی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سدا سلامت تا قیامت رکھے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سرسبز و شاداب رکھے. اور جو لوگ پاکستان کو بنجر بنانا چاہتے ہیں، ہندوستان سے پیسے لے کے اس کے ایجنٹ کا کردار ادا کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، اللہ ان کو برباد کرے، ان کی نسلوں کو برباد کرے. پہلے بھی برباد ہوئے ہیں، برباد ہو رہے ہیں، برباد ہوتے رہیں گے. انشاءاللہ تعالی نعرے کے لیے تیار ہو جائیے تاکہ اس کے بعد پھر حافظ بابر صاحب سے ہم منقبت سن سکیں بارگاہ حضرت میسم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جی حافظ بابر صاحب، حضرت میسم کو ہے عظمت ملی، مصطفیٰ کی ان کو ہے نسبت ملی، وہ فدا پاک کی الفت ملی، ان کو آل پاک کی الفت ملی، اور حضرت میسم کی قسمت دیکھیے، حضرت میسم کی قسمت دیکھیے، شہادت مل گئی جنت ملی، ہے شہادت مل گئی جنت ملی. اور شیر سماعت فرمائیے، کہ دار تک تھے مسکراتے ہی گئے، دار تک تھے مسکراتے ہی گئے، حضرت میسم کو وہ جرت ملی، حضرت میسم کو وہ جرت ملی، اور ساجد کی ذات پر لاکھوں سلام، ساجد کی ذات پر لاکھوں سلام، ان کو رحمت ہے ملی عزت ملی، ان کو رحمت ہے ملی عزت ملی، حضرت میسم کو ہے عظمت ملی، مصطفیٰ کی ان کو ہے نسبت ملی.